بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قرآن مجید کے مطابق لعنتی لوگ۔ نمبر ایک، کافروں پر لعنت۔ نمبر دو، حق کو چھپانے والوں پر لعنت۔ نمبر تین، جھوٹوں پر لعنت۔ نمبر چار، مرتدین پر لعنت۔ نمبر پانچ، مسلمین کے قاتل پر لعنت۔ نمبر چھ، عہد شکنی کرنے والوں پر لعنت۔ نمبر سات، ظالموں پر لعنت۔ نمبر آٹھ، منافقین پر لعنت۔ نمبر نو، پاک دامن عورتوں پر تہمت لگانے والوں پر لعنت۔ نمبر دس، اللہ و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایذا پہنچانے والوں پر لعنت۔